Rana, this question is from Dr. Farida Khanam from New Delhi. She writes, how can we atone for our bad deeds if committed already? Kindly explain this. دیکھیں اس کی مثال رسول اللہ کے یہاں موجود ہے کہ رسول اللہ سے حدیبیہ کے موقع پر ایک تحریری معاہدہ ہوا امن کا 10 سال کے لیے, لیکن انہوں نے یک طرفہ طور پر خلاف ورزی کی. اس کے جو اس کے جو لیٹر اسپرٹ جو تقاضا کر رہی تھی اس کے خلاف کیا انہوں نے, رسول اللہ صاحب ایک طرفہ طور پر معاہدے کو توڑ دیا. تو معاہدہ اس وقت قائم رکھنا ہے جبکہ فریق ثانی جو ہے لیٹر اسپرٹ کے اعتبار سے اس پر قائم ہو, کیونکہ ہر معاہدہ کیا جاتا ہے تو اس میں دونوں طرف سے یعنی دونوں طرف سے بات ہوتی ہے, دونوں طرف سے کچھ بات طے ہوتی ہے, دونوں طرف سے کچھ تقاضے ہوتے ہیں. تو اگر کوئی پارٹی یک طرفہ طور پر یونیلیٹرلی لیٹرل اسپرٹ کے اعتبار سے اس کو توڑ دے, اس کے خلاف ورزی کرے, تو فریق ثانی کو حق ہو جاتا ہے کہ اس کو توڑ دے, ختم کر دے اس کو, جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے معاہدے کو ختم کر دیا 10 سال سے پہلے پہلے. تو معاہدہ کو قائم رکھنا بہت ضروری ہے, لیکن اس وقت جب کہ فریق ثانی اس پر قائم ہو, اگر وہ اس کی خلاف ورزی کرے چاہے لیٹر کے ساتھ بات ہے اسپرٹ کے اعتبار سے, تو دوسرے فریق کو حق ہو جاتا ہے کہ اس کو ایک طرف ہوتے توڑ. یہ مسئلہ ہے, علماء اس کو مانتے ہیں, سبھی علماء. مولانا یہ سوال کیا ہے مسٹر نفیس شیراز نے دلی سے. سر دو سوال میں آپ کی پرسنل لائف سے جاننا چاہتا ہوں. میرا پہلا سوال یہ ہے کہ ہر انسان کو کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی بات پر غصہ آتا ہے. آپ کو کون کون سی بات پر غصہ آتا ہے, اور جب آپ کو غصہ آتا ہے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ دیکھیے مجھے غصہ آتا ہے ہمیشہ اس وقت جب آدمی پرنسپل کے خلاف کرے کام, پرنسپل کے خلاف, پرنسپل کے خلاف ورزی جو ہے مجھے برداشت نہیں ہوتی, مجھے غصہ آتا ہے. تو اس وقت میں دو میں سے ایک کام کرتا ہوں. اگر میں اس پوزیشن میں ہوں کہ اس آدمی کو میں سمجھا سکوں اور میری بات مان سکے وہ, تو میں سمجھاؤں گا, نہیں تو چپ ہو جاؤں گا, ایک دم خاموش. کچھ سیکنڈ یا کچھ منٹ میں سوچتا ہوں کہ کیا میں اس پوزیشن میں ہوں, کچھ آدمی سے میں کہوں وہ مان لے میری بات, تب تو میں کہوں گا اس کو, ہیمرنگ بھی کر سکتا ہوں میں اس کی. لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو چپ ہو جاؤں گا. جیسے ابھی دیکھیے ایک مثال, ایک بہت اچھی مثال سامنے آئی. ابھی 2 ہفتے کی بات ہے, ایک صاحب میرے پاس آئے, بہت پڑھے لکھے آدمی ہیں وہ. تو آج کل جو رواج ہے نا بولنے کا, خام خواہ بہت زیادہ بولتے ہیں, ادھر ادھر کی بات ہے, تو وہ لگے ادھر ادھر کی بات ہے بولنے. تو میں نے احساس کیا کہ کیا میں ان پر مؤثر ہو سکتا ہوں, تو میں نے گواہ تھا کہ مؤثر میں ہو سکتا ہوں, چاہے میں ان کی ایک مائلڈ ہیمبرنگ کی. میں نے کہا کہ آپ اللہ تعالیٰ نے ذہین پیدا کیا, آپ کو اچھی تعلیم آپ کو دلائی, تو آپ اسی میں زندگی گزارتے ہیں, اپنی ہوا کرتے ہیں, خام خواہ زیادہ بولتے ہیں. میں نے کہا آپ یاد رکھیے میری پہلی ملاقات آپ سے ہے, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ آپ زیادہ بولتے ہیں. تو پہلی بات ہے کہ آپ کم بولنا سیکھیے, کیونکہ کہا جاتا ہے کہ when I'm speaking I'm not thinking. کم بولیں گے زیادہ سوچیں گے. تو اللہ کے فضل سے انہوں نے قبول کر لیا, اسی وقت چپ ہو گئے وہ, پھر بہت ہی کم بولے وہ.
تو یہ مجھے غصہ اس پر نہیں آتا کہ کوئی مجھے گالی دے, اس پر غصہ نہیں آتا مجھے. بہت ایسا ہوا ہے کہ مجھ پر گالی دی آمنے سامنے, برا بھلا کہا. گالی کا مطلب ہے کہ تم اس طرح کہ تم دشمنوں کے ایجنٹ ہو, تم اس قسم کی بات ہے, بہت ہی سخت سخت. تو مجھے غصہ اس پر نہیں آتا, لیکن یعنی پرسنل اٹیک اگر کوئی کرے مجھ پہ تو وہ غصہ نہیں آتا مجھے. اس کا بار بار میں نے دیکھا ہے. اسی بلڈنگ میں جہاں میں رہتا ہوں, ایک صاحب آئے اور یقین کہ جب 45 منٹ تک مجھے برا بھلا کہتے رہے کسی دلیل کے بغیر, میں بالکل ایسے چپ رہا, چپ چاپ بیٹھ رہا, کوئی غصہ نہیں آیا مجھے. لیکن پرنسپل کے خلاف کوئی کرتا ہے کام تو مجھے غصہ ضرور آتا ہے. جیسے یہ بھی ایک پرنسپل ہے کہ جب آپ دو آدمی سے ملیں تو آپ مونولاگر نہ بنیں, ڈائیلاگر بنیں. یا آپ خود ہی بول رہے ہیں, خود ہی بول رہے ہیں, خود ہی بول رہے ہیں, دوسرے کو بولنے کا موقع نہیں دے رہے, جیسا کہ وہ کر رہے تھے اس دن, وہ مونولاگر بنے ہوئے تھے. وہ یہ پرنسپل کے خلاف کام ہے. آپ جیسا میں نے کہا, اب جزیرے میں تو خوب چلائیے جو بھی کیجیے, لیکن جب آپ انسان سے بات کر رہے ہیں تو آپ کو کہنا ہے تو سننا بھی ہے. تو کوئی مونولاگر بنتا ہے کوئی, تو وہ پرنسپل کے خلاف کرتا ہے, تو اس کو فوراً بولتا ہوں فوراً. اور دوسری کیا چیز ہے ان کا دوسرا سوال یہ ہے, میں جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے. سر آپ کا مائنڈ علم اور معلومات کا ایک خزانہ ہے, وہ آپ نے کیسے پراپت کی؟ دیکھیے میری ایک کتاب ہے, اس کا نام ہے دین و شریعت. 50 صفحے کا ایک چیپٹر ہے, اس میں میری تعلیم کے بارے میں ہے. اس 50 صفحے کو پڑھ لیجیے, اس میں آپ کو ساری بات مل جائے گی. اس کا نام ہے کتاب کا دین و شریعت, موٹی سی کتاب ہے وہ. ایک چیپٹر اس کا ہے میری اپنی ایجوکیشن کے بارے میں, اس کو آپ پڑھ لیجیے. مولانا یہ اگلا سوال ہے مسٹر شاہ عمران حسن دلی سے, وہ پوچھ رہے ہیں کہ عرس کا فینومینا کیا ہے, ایسا کیا ہے کہ اتنے سارے لوگ عرس کرنے جاتے ہیں, اس کی حقیقت کیا ہے؟ کل پرسوں میں ٹی وی پر دیکھ رہا تھا, ایک عرس چل رہا ہے آج کل, تو اس میں کوئی ٹی والا اسے انٹرویو لے رہا تھا, تو جس سے پوچھتا تھا وہ, عام طور پر لوگ یہی کہتے تھے یہاں ہماری سب مرادیں پوری جاتی ہیں, سب ہمارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں, جو ہم مانگتے ہیں حضور سے وہ سب مل جاتا ہے ہم کو. یہ ہے رات کہ غلط یا صحیح یہ پھیلا دیا گیا ہے کہ یہاں پر آؤ گے تو تمہارا سب مرادیں پوری ہو جائیں گی. میں اس کو کہتا ہوں فالس ہوپس بزنس. کوئی درگاہ یا کوئی قبر کسی کے مراد کو پورا نہیں کر سکتی, بالکل یہ ایبسرڈ بات ہے, لیکن یہ افواہ پھیلی ہوئی ہے. تو یہ فالس ہوپس بزنس ہے, لوگوں کو یہ یعنی فرض یقین ہو گیا ہے کہ یہاں ہم آئیں گے تو ہمارے سب پورا ہو جائے گا. مجھے اپنے گاؤں کا قصہ یاد آتا ہے کہ ہمارے گاؤں میں ایک صاحب تھے, اب ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے, تو وہ درگاہوں میں جاتے تھے, یعنی قبروں, جہاں قبریں ہوتی ہیں وہاں پر. تو ہمارے گھر میں, ہمارے گاؤں میں ایک صاحب تھے جو بہت ہی شریعت والے آدمی تھے, ان کا بھی انتقال ہو چکا ہے. تو انہوں نے اس سے کہا جو جاتے تھے درگاہوں میں کہ یہ جب قبروں میں جاتے ہو تو وہاں قبروں میں جا کے تم مانگتے ہو مرادیں مانگتے ہو, تو غلط ہے اسلام میں. تو وہ سنتے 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 تو اسے چلا کر کہا ہم تو جائیں گے, ہم کو فائدہ ہے, یہ کہہ کے چلا آیا. وہ بزرگ سے, اس جو بزرگ سمجھا رہے تھے اس کو, وہ بزرگ سے اس نے کہا کہ ہم تو جائیں گے, ہم کو فائدہ ہے. تو یہ جو ہے فالس ہاؤس بزنس ہے. کوئی بزرگ, کوئی قبر, کوئی درگاہ آپ کو 1% بھی کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتی ہے, ناممکن بات ہے, بالکل ہی ایبسرڈ بات ہے یہ. لیکن ایک افواہ پھیلی ہوئی ہے, لوگ دوڑے چلے جا رہے ہیں, جس سے بھی پوچھے آپ یہی کہے گا. ایک بار تو اب میں سفر کر رہا تھا ٹرین میں, تو پاکستان کے کچھ لوگ مل گئے جو درگاہ جا رہے تھے, درگاہ سے لوٹ رہے تھے وہ. تو میں پوچھا کہ وہاں گئے تھے آپ کس لیے,
تو انہوں نے بتایا کہ میری پاکستان کا تھا وہ آدمی کہ میری کتنی بیٹیاں ہیں ابھی تو ان کو شادی نہیں ہوئی ہے. وہاں میں نے عرضے لگا دیے جا کر کے, یعنی وہاں پر درگاہ میں لکھ کر دیا ہوگا کہ بھائی اتنی بیٹیوں کی شادی ہو جائے اور میں چادر چڑھاؤں گا یا اتنا دیکھ پکواؤں کو کھلاؤں گا. تو سارا معاملہ ہے فورس ہاؤس بزنس کا ہے, کیونکہ ہمارا عقیدہ ہے کہ صرف اللہ نافع اوزار ہے, جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. کسی قبر والے کو, کسی درگاہ والے کو یہ اختیار ہی نہیں کہ وہ کسی کو فائدہ پہنچا دے. لیکن ایک پھیلا ہوا ہے ہندی انڈیا میں زیادہ تر ہے, باہر نہیں ہے سب. یہ جو فرامنا ہے یہ انڈیا کا فرامنا ہے. سب جیسے لوگ جاتے ہیں مندروں میں اور وہ ان کے جو ہوتے ہیں بڑے بڑے مقامات تیرتھ, ٹھیک وہی یہ بھی معاملہ ہے. ہندو لوگ وہاں جاتے ہیں اس لیے کہ اگر وہاں چلے گئے, وہاں درشن دے دیا, وہاں کچھ چڑھاوا چڑھا دیا تو ان کی مراد پوری ہو جائے گی. ایسے سمجھتے ہیں مسلمان یہاں چلے گئے وہاں چادر چڑھا دی تو ہماری مراد پوری ہو جائے گی. تو میں اس کو فالس ہوس بزنس سمجھتا ہوں, اس کے سوا کچھ نہیں. مولانا دس کوشچن از فرام مس سعدیہ خان فرام نیو ڈلہی. ہاؤ کین سمبڈی بیکم ون مین ٹو مشن؟ اٹ از آفن ڈیفیکلٹ ٹو ڈرا دا لائن, دیٹ از اٹ از ڈیفیکلٹ ٹو بیلنس ورک اینڈ مشنری ایکٹیویٹیز. دیکھیے, ہر ایک سے, ہر ایک کو ایسا نہیں کرنا ہے کہ وہ ون مین ون مشن بنے. ہر ایک کو نہیں کرنا ہے, ہر ایک کو تو صرف ون مین ٹو مشن بننا ہے. یعنی کوئی کوئی ایسا آدمی ہوتا ہے کہ اپنے کو ڈیڈیکیٹ کر دیتا ہے تو وہ تو کوئی کروڑوں میں ایک ہوتا ہے. باقی لوگوں سے وہی ون مین ٹو مشن ہی مطلوب ہے, وہی بس کہ 50% 50-50 کا وہ رکھیں. 50% آپ کھانا کمانا, 50% دعوت کا کام کرنا. ون مین ون مشن جو ہے سب لوگ نہیں ہو سکتے, یہ امپاسبل ہے. اب کیونکہ اس کے لیے تو بس کہ ایک جنون چاہیے, ایک میڈنس چاہیے. تو سب لوگ اگر میڈ بن جائے دنیا کا کام ہی ختم ہو جائے گا. تو کوئی کوئی ایسا ہوتا ہے جو ون مین ون مشن بن جاتا ہے, باقی تو وہی ون مین ٹو مشن والے ہوتے ہیں. اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول بنتے ہیں, ان کو بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں انعام ملے گا. This question is from Dr. Muslima Siddiqui from New Delhi. What is the Islamic way of repentance? Can we be forgiven by Lord for our bad deeds committed in the past? Kindly comment. دیکھیے, قرآن میں ہے کہ جو توبہ کرتا ہے تو اس کی توبہ معاف ہو جاتی ہے. توبہ کے معنی ہے لوٹنا, پلٹنا. تو توبہ کے لیے علماء نے تین شرطیں بتائی ہیں. توبہ میں اس کو انگلش میں کہہ سکتے ہیں وہ انٹراسپیکشن, ریپینٹنس انٹراسپیکشن. تو توبہ کی تین شرطیں بتائی ہیں. نمبر ون, ندامت. التوبۃ و الندم کہا گیا ہے ریپینٹنس, کہ بہت زیادہ احساس ہو کہ میں نے غلطی کر ڈالی, بہت زیادہ احساس میں نے غلطی کر ڈالی, بہت زیادہ احساس. اسی کو ہم ریپینٹنس, پہلی شرط ہے, سب سے بڑی شرط بلکہ ہے ریپینٹنس. جسے حدیث میں آتا ہے کہ التوبۃ و الندم, کہ توبہ کی حقیقت ندامت ہے, شرمندگی ہے. دوسری چیز کیا ہے کہ یہ عہد کرنا کہ اب میں ایسا نہیں کروں گا. یعنی ایک ہے شرمندہ ہونا, دوسرا ہے کہ یہ طے کرنا کہ اب میں ایسا نہیں کرنے والا ہوں. ایک بار تو غلطی ہو گئی ہو گئی, ونس واز انف. تیسری شرط یہ ہے کہ اگر انسان کا معاملہ ہے, مثلا انسان کا ہم نے پیسہ لوٹ لیا ہے تو اس کا پیسہ لوٹانا,
اس کو مار کر زخمی کر دیا تو اس کا دوا علاج کا انتظام کرنا, کمپنسیٹ کرنا. یہ خدا کے معاملے میں ہوا تو ہم کمپنسیٹ نہیں کر سکتے, انسان کے معاملے میں اگر ہوا تو ہم کمپنسیٹ کریں گے. تو توبہ کی تین شرطیں, نمبر ون نادم ہونا جو کہ ریپینٹنس کہا جاتا ہے, دوسرا یہ پکا ارادہ کرنا بہت ہی ڈٹرمنیشن کے ساتھ کہ اب میں ایسی غلطی نہیں کروں گا, خدا مجھے معاف کر دے, اور تیسرا یہ کہ اگر انسان کے ساتھ غلطی ہوئی ہے اور انسان کو کچھ نقصان پہنچایا اپنے تو کمپنسیٹ کرنا اس کو. یہ تین شرطیں ہیں, اور جو آدمی یہ شرطیں پورا کر دے تو کھلا ہوا ہے قرآن مجید میں لکھا ہوا ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے. مولانا اگلا سوال رائے پور سے مسٹر ادریس کا ہے, وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ضعیف حدیث کس کو کہتے ہیں. لکھ کے بھیجا کیسے دعا نہیں بھیجا, نہیں وہ پوچھنا چاہ رہے ہیں واٹ از ضعیف حدیث. دیکھیے حدیثیں جو ہیں ایک صحیح حدیث کہی جاتی ہیں, ایک ضعیف کہی جاتی ہیں, ایک موضوع کہی جاتی ہیں. موٹے طور پر اور بھی قسمیں ہیں, موٹے طور پر تین قسمیں اور بھی درجے ہیں اس میں, تو موٹے طور پر تین قسم ہیں, صحیح حدیث, ضعیف حدیث اور موضوع حدیث. تو جو محدثین ہیں انہوں نے جو حدیثیں, آپ جانتے ہیں کہ ایک چین ہوتا ہے راویوں کا, ایک شخص کہے گا کہ میں نے مجھ سے اے سے سنا, وہ کہا کہ مجھ سے بی سنا, مجھ سے بی سنا, مجھ سے کہا کہ میں نے رسول اللہ سنا, تو کوئی رسول اللہ سنتا ہے وہ کسی اور کہتا ہے, پھر کسی اور کہتا ہے, کسی اور کہتا ہے, یہاں تک کہ وہ محدث تک بات پہنچتی ہے. کیونکہ جب عباسی پیریڈ میں جب حدیثیں جمع کی گئیں تو بیچ میں کئی جنریشن گیپ ہو چکا تھا, رسول اللہ کے زمانے میں حدیثیں نہیں جمع کی گئی تھیں اس طریقے سے جیسے اب ہیں. تو وہ راویوں کا ایکسچینج ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں رجال. تو ان کے بہت زبردست تحقیق کر کے لوگوں نے کئی لاکھ راویوں کے حالات اکٹھا کیے ہیں, بڑی بڑی کتابیں ہیں اس کی, موٹی موٹی, ایک ایک شخص کی, عبد الرحمٰن, عبد الحکیم, عبد الرحیم وغیرہ, اس طریقے سے کہ وہ سچے تھے کہ جھوٹ بولتے تھے, ایماندار تھے کہ بےمانی کی انہوں نے, کوئی بات پکڑی گئی ان کی بےمانی والی. مثال کے طور پر ایک محدث ایک شخص کی تحقیق کرنے کے لیے گئے, ان سے ان کو ایک حدیث ملی تھی, ایک حدیث ملی تھی ان سے, تو گئے تحقیق کرنے کہ وہ آدمی کیسا ہے. جب وہاں پہنچے تو وہ ایک برتن لیے ہوئے تھا ایسا, اور گھوڑے کو بلا رہا تھا, وہ گھوڑا اس کا ادھر تھا, بلا رہا تھا کہ اشارہ کر کے آؤ, مطلب اس میں کچھ کھانے کی سامان اس کے لیے. جا کر قریب دیکھا تو اس میں کچھ بھی نہیں تھا. تو انہوں نے کہا کہ جب تم گھوڑے کو دھوکہ دے سکتے ہو تو انسان کو بھی دھوکہ دے سکتے ہو, اس کی روایت تو نہیں لیا انہوں نے. اس طرح سے بہت ہی جانچ پڑتال کر کے حدیثیں اکٹھے کی گئیں. تو جو حدیثیں وہ ہیں جس میں کہ تمام راوی ثقہ ہیں یعنی قابل اعتماد ہیں, تو ان کو صحیح حدیث کہا جاتا ہے. وہ حدیث ہے جس میں کہ ایک آدھ راوی جو ہے, مطلب فرض کیے کہ چار راوی ہیں, تین راوی ٹھیک ہے, ایک کے بارے میں شک ہے, وہ ضعیف کہی جائے گی. یعنی پورے چین میں ایک چین جو ہے اس میں کمزور ہے, وہ ضعیف کہی جائے گی. مطلب کچھ لوگ اس کو مانیں, کچھ لوگ نہیں مانیں گے. اس کا اصول یہ ہے کہ اگر وہ قرآن حدیث سے دوسری روایتوں سے مطابقت کرتا ہو تو لے لیا جائے گا. اور موضوع تو وہ ہے کہ جو سرے سے بنا لیا ہو لوگوں نے, اسٹوری ٹیلرس نے بنا لیا ہو, رسول اللہ سے ثابت نہ ہوتا ہو اس کا. ایسی بہت سی حدیثیں بالکل ہی بے اصل ہیں اور رسول اللہ سے منسوب ہیں, بالکل بے اصل ہیں, تو ان کو کہا جاتا ہے یہ موضوع. تو صحیح حدیث وہ ہے جس کے تمام راویوں کو جانچا گیا گیا ہو, جانچ کر کے معلوم کیا گیا ہو, پتہ چلا کہ سب ثقہ ہے. ثقہ مطلب قابل اعتماد. ضعیف وہ ہے جس میں کہ کئی راوی صحیح ہو, ایک آدھ راوی ایسا ہو شبہ والا ہو, وہ ضعیف کرا دیا جائے گا. موضوع یہ ہے جس میں کہ سارے راوی غلط ہوں, جیسے کہ مثال کے طور پر
لولا کا لما خلقت الافلاک، ایک حدیث بتائی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر رسول اللہ کے بارے میں کہا کہ اگر تم کو نہ پیدا کرنا ہوتا تو میں کائنات ہی نہیں پیدا کرتا. یہ بالکل موضوع حدیث ہے، اس کا کوئی اصل نہیں ہے. ایسی بہت ساری ہیں. تو یہ ہے فرق تینوں قسم کے حدیثوں میں. دس کوشچن از فرام مس پربھا چندرا فرام جامعہ ملیہ اسلامیہ نیو ڈلہی. سر، کیا وہ مسلمان جو پانچوں وقت کی نماز نہیں پڑھتا ہے اور وہ سارے غلط کام کرتا ہے جس کی اسلام اجازت نہیں دیتا ہے، تو کیا پھر بھی وہ شخص مسلمان کہلانے کے لائق ہے یا نہیں؟ دیکھیے، یہ جو معاملہ ہے، ایک بات سمجھ لیجیے کہ مسلمان ہونا یا مسلمان نہ ہونا یہ اللہ کا دیتی پریروگیٹو آف گاڈ آلمائٹی، اللہ کا فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس کو کیا درجہ دے. ہم درجہ نہیں دے سکتے. اسے تکفیر جو کی جاتی ہے نا، وہ بھی غلط ہے بالکل. ہمیں حق نہیں ہے کسی کو ہم کافر بنائیں. ہم صرف نصیحت کر سکتے ہیں، سمجھا سکتے ہیں، دعوت کر سکتے ہیں. تو اگر کوئی شخص اپنے کو کہتا ہے کہ میں مسلمان، بتاتا ہے اپنے کو، تو لیگلی وہ اسلام میں شامل سمجھا جائے گا اس کو. لیگلی مطلب جو مردم شماری سینسس جو ہوگا، سینسس، اس میں اس کو مسلمان مانا جائے گا اگر وہ اپنے کو کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں. باقی یہ کہ وہ عمل کیسا ہے تو اس کو ہم سمجھائے بجھائیں گے اور اللہ کے آگے حوالے کر دیں گے. یہ مسلک ہے یعنی علماء راسخین کا. اگلا سوال ہے نفیس شراز کا، نئی دلی سے. یدی ہم کسی نان مسلم کو اسلام کی دعوت دینا چاہیں تو ہمیں سب سے پہلے کون سی بات اس کے سامنے رکھنی چاہیے؟ سب سے پہلے اسے محبت کرنا چاہیے. اگر محبت نہیں ہے تو دعوت بھی بد دیجیے. اپنے دل کو ٹٹولیے کہ کیا آپ کو، آپ کے دل میں دوسروں کے لیے نفرت ہے، شکایت ہے، یا آپ کے دل بالکل دوسروں کے لیے پازیٹیو ہے. ہیئر از دی اسٹارٹنگ پوائنٹ. جو آدمی دعوت کا کام کرنا چاہتا ہے، سب سے پہلے اس کو اپنے دل کو پاک کرنا پڑے گا نفرت سے، نگیٹو تھاٹ سے. نہیں تو اس کو دعوت کا کوئی، اللہ تعالیٰ کا انعام نہیں ملے گا. دعوت کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ آپ اناؤنس کر دیں. دعوت کا مطلب ہے کہ آپ اس کے سچے خیرخواہ بنیں، اس کے ویل ویشر بنیں، اس کی ہدایت کے حریص بنیں. جب آپ ایسے بن جائیں گے تو پھر ساری باتیں کھل جائیں گی. سب آپ کو، آپ کا یعنی کسی پوچھے بغیر سب کچھ پروگرام آپ کا سیٹ ہو جائے گا. This question is from Miss Aisha Zakwan from New Delhi. There is a hadith where the Prophet says, that person is a miser who does not send durood on me when my name is mentioned. Maulana, please explain the concept of durood. Aaj kal isko ek ritual ke taur par liya gaya hai. Rasoolullah ka naam aaye تو فوراً کہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ مطلب اس کا نہیں ہے. یہ اس کا مطلب نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول اللہ نے جو کام کیا وہ بلا شبہ ایک بہت ہی بڑا سیکریفائس کا کام تھا. یعنی ایسے دور میں جب کہ یہ کہنا کہ خدا ایک ہے، اسے پتھر مارے جاتے تھے. آج کا زمانہ نہیں تھا وہ. آج آپ کو آزادی ہے، ریلیجیس فریڈم، ایسا نہیں تھا وہاں پر. چنانچہ آپ کو بہت تکلیفیں دی گئیں. مثال کے طور پر طائف گئے آپ یہ پیغام لے کر کے خدا ایک ہے، تو وہاں کے سرداروں سے ملے آپ. سرداروں نے کیا کیا؟ مذاق اڑایا آپ کے کہ تم خدا کو تم ہی ملے تھے پیغمبر بنانے کے لیے، دیکھو اپنی شکل. پھر وہ ہمارے آپ جیسے انسان تھے رسول اللہ، کوئی ہاتھی اور
پہاڑ تو تھے نہیں. تو کہا کہ رسول خدا کو تم بھی ملے تھے کہ تم کو پیغمبر بنا کے بھیج دیا, تم تو کچھ ہم کو نہیں لگتے کوئی خاص آدمی ہو. آج آپ رسول اللہ کو اس کی تاریخی واقعات کے ساتھ شامل کر کے دیکھتے ہیں تو لگتا ہے کہ رسول اللہ بہت ہی بڑے دکھائی پڑتے ہیں. آپ اس وقت ایک عام انسان تھے. تو انہوں نے اپنے لڑکوں کہہ دیا کہ ان کو مار کے بھگاؤ, پتھر مارا ان لوگوں نے. تو پتھر مارتے مارتے باہر لے گئے اور وہاں پر آپ کے باڈی زخمی ہو گیا, خون بڑھنے لگا, خون بڑھنے, نہ کھلایا نہ پلایا, نہ چائے نہ شربت نہ پانی, مار کے بھگا دیا. اس وقت اللہ تعالیٰ نے ملک الجبال کو بھیجا, پہاڑوں کو فرشتے کو بھیجا کہ وہ آیا. اس نے کہا کہ اے محمد, میں ملک الجبال ہوں, میرے ہاتھ میں پہاڑوں کو الٹ پلٹ کر سکتا ہوں میں. تو طائف جو تھا اس میں دونوں طرف پہاڑیاں تھیں, بیچ میں وہ ٹاؤن تھا, ادھر ادھر پہاڑیاں تھیں. اگر آپ, میرے پاس وہ طاقت ہے کہ میں دونوں پہاڑیوں کو ایسے ملا دوں اور لوگ پس کر رہ جائیں, تو آپ مجھے کیا حکم دیتے ہیں؟ ان لوگوں نے جو آپ کا ظلم کیا ہے وہ اللہ نے دیکھا تو مجھے بھیجا ہے آپ کے پاس. تو آپ نے فرمایا کہ نہیں, میں چاہتا ہوں کہ زندہ رہیں, ان کی نسلیں پیدا ہوں, ان کے بیٹے پوتے پیدا ہوں, ان میں لوگ ملیں گے جو سچائی کو مانیں اور سچا کام کریں. یعنی نہ صرف پریزنٹ کو بلکہ فیوچر تک سے آپ ان کے ہوپ لگائے ہوئے تھے. تو کتنا زیادہ آپ نے قربانیاں دی. آپ کے قربانیوں سے ایک انقلاب آیا کہ انسانی تاریخ ریلیجس پرسیکیوشن کے دور سے نکل کر کے ریلیجس فریڈم کے دور میں آئی. یہ معمولی بات نہیں ہے, ایسے ہزاروں چیزیں. وہ جب آپ کا نام آیا تو آپ کو یاد آنا چاہیے کہ آپ سچ مچ بینیفیکٹر ہیں, سب سے بڑی سیکریفائس کی آپ نے انسانی تاریخ کو, تو ہم پرستے سے نکال کر کے سائنس میں لائے, انسانی تاریخ کو ریلیجس نکال کر فریڈم کے دور میں لائے, ایک پورا ایک نیا زمانہ پیدا کیا آپ, تب ہم آج اتنے اعتماد سے یہاں بیٹھ کر باتیں کر رہے ہیں. تو رسول اللہ کا جو کنٹریبیوشن ہے ہسٹری میں, کنٹریبیوشن, اس کو یاد کر کے جب ہم کہتے ہیں تو اسی کا نام درود ہے. اور آج کل جو لوگوں کا رواج ہے وہ تو کچھ بھی نہیں, وہ تو نتھنگ ہے, کچھ بھی نہیں, کچھ بھی ہو لپ سروس ہے, وہ تو اکنالج کرنا ہے رسول اللہ کے سیکریفائس کا, اکنالج کرنا ہے رسول اللہ کے کنٹریبیوشن کا. لوگ جانتے بھی نہیں کیا کنٹریبیوشن رسول اللہ کا ہے. تو جو آدمی رسول اللہ کے کنٹریبیوشن کو, ہسٹوریکل کنٹریبیوشن جو آپ کا ہے, اس کو جانے, اس کو جان کر کہہ پڑے کہ خدایا تو اس انسان کے لیے میری طرف سے دعائیں لکھ لے, اس انسان کے لیے میری طرف سے درود لکھ لے, تو اس کا نام ہے درود. باقی آج جو کل جو کیا آتا ہے وہ لپ سروس, وہ تو نتھنگ ہے. دس کوشچن از فرام مس سعدیہ خان فرام نیو دہلی. ڈز مشنری ایکٹیویٹی ریکوائر این آئیڈیولوجیکل بیس؟ واٹ پروپیلز دا کرسچنز ٹو ڈو مشنری ورک؟ ان کی ایک آئیڈیالوجی ہے, بہت بڑی آئیڈیالوجی ہے ان کی, اس آئیڈیالوجی نے ان کو ایکٹیو کر رکھا ہے. ان کی آئیڈیالوجی جو ہے ہم اس کو نہیں مانتے, لیکن بڑی آئیڈیالوجی بہت زبردست ہے. وہ آئیڈیالوجی یہ ہے ان کی کہ سالویشن جو ہے انسان کو کیسے ملے گی, سالویشن, کیونکہ ہم آپ دونوں, ہم آپ جو مانتے ہیں وہی مانتے ہیں جنت اور جہنم. کرسچن کا بھی یہی ماننا ہے کہ موت کے بعد جنت و جہنم ہے, اس میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے.
لیکن آدمی کیسے بچے گا, سالوشن کیسے ملے گی؟ تو ان کا ماننا یہ ہے کہ جو آدمی یہ عقیدہ رکھے, اس بات کو مانے کہ حضرت مسیح جو ہے وہ انہوں نے قربانی دے دی اپنی انسانیت کے جو اوریجنل سن جو تھا اس کو, اس سے انسان کو بچانے کے لیے. ان کا ماننا ہے کہ حضرت آدم نے جو کھایا تھا یعنی فاربن ٹری, تو ساری نسل ہی گناہ گار ہو گئی. جو کہتے ہیں اوریجنل سن کہتے ہیں اس کو, وہ پیدائشی گناہ. تو اس پیدائشی گناہ سے باہر کیسے آئے گا انسان؟ تو اللہ نے اپنے بیٹے کو بھیجا تاکہ وہ اپنے کو کروسیفائی کرا کر کے انسان کو اس سے نکالے, اس اوریجن سن سے نکالے. اب وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں انسان کو بتانا ہے کہ اے انسانوں, تم مسیح کے اس سیکریفائس کو مانو, مسیح کے اس کنٹریبیوشن کو مانو, اس کو اکنالج کرو, تبھی تم کو سالویشن ملے گی. یہ ان کی آئیڈیالوجی. ہم اس آئیڈیالوجی سے نہیں سمجھتے ہیں, لیکن بہرحال یہ آئیڈیالوجی ہے جس نے ان کو ایکٹیو کر رکھا ہے ساری دنیا میں. مولانا, ہر نیکسٹ کوشچن از, آئی آفن فائنڈ پیپل ہو گو ٹو گریو یارڈس ٹو ڈو فاتحہ, ہیز دس بین سینکشنڈ ان اسلام؟ کس کا؟ سعدیہ کا ہی ہے, دوسرا سوال ہے. یہ تو بالکل ایبسرڈ ہے, جاتے ہیں جو لوگ فاتحہ خوانی کے لیے, کچھ بھی نہیں ہے اس کا, کوئی نہ ثواب ہے نہ عذاب ہے. وقت ٹائم کو ویسٹ کرنا ہے. دیکھیے, قبر پر جانے کا صرف ایک ہی بات ہے, ایک ہی مقصد ہے, وہ موت کو یاد کرنا, موت کو یاد کرنا. رسول اللہ گزرے ایک مرتبہ قبرستان سے, تو نے فرمایا کہ السلام علیکم یا آل القبور, انا انشاء اللہ بکم لاحقون, اے قبر والو ہم بھی تم سے ملنے والے ہیں, مطلب ہم بھی مرنے والے ہیں. تو قبر جو ہے موت کا اسپاٹ ہے. یہاں ایک آدمی بری کیا گیا ہے, قبر بتاتی ہے کہ ایک آدمی یہاں مرا, وہاں اس کو بری کیا گیا, اس کو یاد کرنا. ایسے ہم بھی مریں گے, ہم بھی کئی بری کر دیے جائیں گے. بس باقی فاتحہ خوانی وغیرہ تو نتھنگ, بالکل ہی کوئی اس کا مطلب ہی نہیں ہے, نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے. مولانا, اگلا سوال عبد الباسط کا ہے, دوحہ قطر سے. انہوں نے پوچھا ہے, مولانا حدیث میں ہے لا تعلمون ما عالم لذائقتم قلیلا ولا بقائتم کثیرا, مولانا اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا آخرت کا مسئلہ اتنا زیادہ سنگین ہے؟ اس قسم کا احساس کن باتوں کو جاننے سے آتا ہے؟ وہ لا تعلمون ہے, لا نہیں ہے, لا تعلمون. ہاں, اگر تم جانتے وہ جو میں جانتا ہوں, وہ سنتے جو میں سنتا ہوں, لذہک تم قلیل والے بقائے تم کثیرا. تو ایک لمبی حدیث یہ ہے, اس کا ایک حصہ یہ ہے, مطلب بہت واضح ہے کہ ہم آپ تو اسی ظاہری دنیا کو دیکھتے ہیں. رسول اللہ کو اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد جو ہے وہ بھی دکھا دیا تھا, کس طرح فرشتے ایکٹیو ہیں, کس طرح ہماری ریکارڈنگ ہو رہی ہے, کس طرح جنت و جہنم انتظار کر رہے ہیں ان لوگوں کا جو مر کر وہاں پہنچنے والے ہیں, کس طرح حشر کھڑا ہونے والا ہے, کس طرح اللہ تعالیٰ کے سامنے سب لوگ حساب دینے کے لیے پہنچیں گے. یہ ساری باتیں آپ پر واضح تھیں, یعنی ہمارے لیے تو غائب ہے, آپ کے لیے یہ مشاہدہ تھا. تو اسی کو آپ نے فرمایا کہ اگر تم وہ جانتے جو میں جانتا ہوں, تو لذہک تم قلیلاً والا بقائے تم کثیرا, تو ہنستے کم روتے زیادہ, تو ہمارا بہت ہی سنگین ہے, بہت ہی سیریس ہے. یہ مطلب ہے اس کا. دس کوشچن از فرام مسٹر خالد انصاری فرام نیو ڈلہی. اکارڈنگ ٹو دا وائڈ اسپریڈ بلیف امنگز مسلمز, دا پروفیٹ آف اسلام ہیڈ اے ڈائریکٹ کانورسیشن ود گاڈ besides seeing the glimpses of the eternal world. Molana, can you provide the correct perspective and what all happened during Miraj
ایز پر قرآن اینڈ پروفیٹس ٹریڈیشن. دیکھیں یہ بالکل ہی یعنی بیس لیس عقیدہ ہے کہ رسول اللہ نے اللہ کا دیکھا, اور حضرت عائشہ صاف صاف کہتی ہیں کہ جس نے یہ کہا وہ جھوٹ بولا. حضرت عائشہ کے صاف حدیث موجود ہے کہ جو یہ کہے کہ رسول اللہ نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا اسے جھوٹ کہا, فقط کھسب. اور واقعہ یہ کہ اللہ کی تصغیر ہے, اب کیا سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ کو, اپنے پیغمبر کو بڑھانے کے لیے لوگ خدا کو گھٹا دیتے ہیں, نعوذ باللہ. اپنے پیغمبر کو بڑھانے کے لیے لوگوں نے خدا کو گھٹا رکھا ہے. کوئی انسان ان آنکھوں سے خدا کو نہیں دیکھ سکتا. موت کے بعد جو دنیا بنے گی وہاں اللہ تعالیٰ ایک نئی ہمیں طاقت دیں گے, نئی آنکھ دیں گے, اس سے ہم دیکھ سکیں گے. یہ دنیا والی آنکھوں سے کوئی دیکھ نہیں سکتا, یہ بالکل ناممکن بات ہے. رسول اللہ کو نہ حضرت موسیٰ نے دیکھا رسول اللہ کو, نہ حضرت موسیٰ نے دیکھا اللہ کو, نہ رسول اللہ نے دیکھا اللہ کو. جیسے حضرت موسیٰ نے کہا تھا خدا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, تو اللہ نے کہا کہ نہیں تم دیکھ نہیں سکتے ان آنکھوں سے. تو رسول اللہ کے معراج میں ایسا ہرگز نہیں ہوا کہ آپ کا ڈائریکٹ بات چیت اللہ سے ہوئی یا آپ نے اللہ تعالیٰ کو بنا دیکھا. یہ سب بالکل فرضی بات ہے, یہ مسلمانوں نے بنا رکھا ہے, نعت خانوں نے بنا رکھا ہے. حضرت عائشہ سے بڑھ کے کون ہو سکتا ہے اس میں؟ وہ کہتے ہیں کہ جس نے ایسا کہا کہ رسول اللہ نے معراج میں دیکھا اللہ تعالیٰ کو, جھوٹ کہتا ہے, جھوٹ, فقط قسم. تو وہ ایک تجربہ تھا بس, وہ تجربہ ایک, ہم نہیں کہہ سکتے کہ حقیقتاً کیا تھا وہ تجربہ. وہ ایک تجربہ تھا, ایک اسپریچول ایکسپیرئنس تھا. اور اس میں اختلاف ہے کہ وہ روحانی تھا کہ جسمانی تھا. تو حضرت عائشہ کہتی ہے کہ روحانی تھا, تجربہ تھا, جسمانی نہیں تھا. یہ باڈی رسول اللہ کا نہیں گیا تھا. میں اسی کو مانتا ہوں کہ جو حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ وہ ایک روحانی تجربہ تھا, یعنی اسپریچول ایکسپیرئنس تھا. رسول اللہ کی بات ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے نہیں ہوئی, نہ رسول اللہ نے اللہ تعالیٰ کو ڈائریکٹ دیکھا. اللہ کی عظمت کی انڈر اسٹیمیٹ کرنا ہے, یہ اللہ کی عظمت کو انڈر اسٹیمیٹ کرنا. آپ صرف ایک بار کسی چلے جائیں کسی پلانیٹیریم میں اور دیکھیں کائنات کو, یا کسی ٹیلیسکوپ سے دیکھیں آسمان کو, تو آپ بالکل کانپنے لگیں گے, کتنی بڑی کائنات ہے. میں نے واشنگٹن کا پلانیٹیریم دیکھا جو بہت ہی بڑا ہے, دلی میں بھی پلانیٹیریم ہے, اس میں دکھاتے ہیں یونیورس کو, آپ دوربین سے دیکھ سکتے ہیں ٹیلیسکوپ سے. اتنی بڑی عظمت سامنے آتی ہے کہ آدمی تھرا اٹھتا ہے. تو یہ بالکل ناممکن ہے کہ اس انسان, یہ جو انسان دنیا میں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کو دیکھ سکے. ہاں آخرت میں ہمارا ایک نیا باڈی ہوگا, نئی پرسنالٹی ہوگی, نئی آنکھ ہوگی, وہاں ہم انشاءاللہ دیکھ سکیں گے. اوکے, دیر از اے کامنٹ اینڈ اے کوشچن فرام ڈاکٹر محمد قطب الدین فرام نیو ڈلہی. آئی ول فرسٹ ریڈ ہز کامنٹ. سر, آئی ہیو ریڈ یور ٹریول ٹو قطر ان الرسالہ ان ون سٹنگ. اٹ از فل آف لیسنس. ایوری ون شوڈ ریڈ اٹ. یور لٹریچر شوڈ ریچ ایوری ون ان دی عرب ورلڈ. آئی ول آسک ہز کوشچن ناؤ. Sir, in Surah Al-Maidah, Moses asked his followers to enter the Holy Land. My question is, which Holy Land is being talked about here? ہاں دیکھیں, یہ بہت زیادہ مسلمانوں کو سوچنا چاہیے اس بات پر. حضرت موسیٰ نے کہا تھا کہ ادخلوا الارض المقدسہ التی کتب اللہ لکم, داخل ہو جاؤ اس عرض مقدس میں جو اللہ نے لکھ دیا ہے تم کو. کتب اللہ لکم, یہ ٹھیک وہی لفظ ہے جو بائبل میں ہے. دیکھیں بائبل میں پرامس کا لفظ ہے, پرامس, پرامس لینڈ. یہاں اسائن لینڈ,
تو اس کی تاریخ دیکھیے یہ ہے کہ حضرت ابراہیم جو ہے تھے ابو الانبیاء تھے, ان کے دو شاخیں چلیں ان سے, ایک بنو اسحاق ایک بنو اسماعیل. بنو اسحاق کی اولاد ہیں یہودی لوگ, بنو اسماعیل کی اولاد ہیں یہ رسول اللہ اور اصحاب رسول, ہم ان کے اولاد تو نہیں لیکن ان کو مانتے ہیں. تو یہود کے ہاں کنورژن نہیں ہوتا ہے, اس لیے ان کو ابھی بھی وہی ہیں. ہمارا کنورژن ہوتا ہے تو مختلف نسلیں مل گئیں اس میں, یہود کا کنورژن ہی نہیں ہے, تو جو ہے اسی نسل سے ہے. تو حضرت ابراہیم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے کہا دو لینڈ دیا تھا اب ان دونوں لوگوں کو, بنو اسماعیل کو دیا تھا لینڈ یہ حجاز کا, اب بسایا تھا حضرت اسماعیل کو لا کر کے وہاں, وہ ان کے لیے اسائنڈ لینڈ تھا. اور بنو اسحاق کے لیے نہیں, یہودیوں کے لیے فلسطین تھا اسائنڈ لینڈ. تو اسماعیل کے جو بالفور جو ورڈک تھا میں دیکھ وہ بالکل صحیح تھا, وہ کیونکہ وہ جو ڈائسپورا میں تھے, ڈائسپورا کے یہودیوں کو حق دیا تھا کہ وہ لوٹیں اپنے وطن میں. تو اس آیت بتاتی ہے کہ فلسطین یہودیوں کا وطن ہے, اسائن لینڈ ان کے لیے, قرآن کے مطابق اسائن لینڈ ہے, بائبل کے مطابق پرامڈ لینڈ, اور حق ہے ان کو وہاں بسنے کا. تو ان کو وہاں کا تو بالفور نے تو بلکہ یہ کیا تھا کہ رفلی 50% دیا تھا ان کو, 50% دیا تھا عربوں کو, ایک لاکھ دیا کہ سارا فلسطین ان کا ہے, لیکن انہوں نے آدھا دیا تھا, آدھا ان کو دیا. میں سمجھتا ہوں عربوں کو اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے تھا, بالفور ورڈکٹ انہیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے تھا کیونکہ وہ قرآن کے مطابق تھا وہ, لیکن لڑنے لگے, خام کو لڑنے لگے. بس 67 میں انہوں نے ایک اور غلطی کی کہ 11-12 سال پہلے انہوں نے سوئز کے معاہدے کو ابالش کر دیا. جب ابالش کریں تو ان کو حق ہوتا ہے حملہ کرنے کا, جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کا معاہدہ کیا تھا, ایک طرفہ تو توڑ دیا انہوں نے معاہدے کو, رسول اللہ نے حملہ کر دیا, مارچ کر دیا. یہ حدیبیہ کا جو معاہدہ ہوا تھا اس میں تھا کہ 10 سال تک ہمارے تمہارے درمیان لڑائی نہیں ہوگی, 10 سال تک, لیکن 2 سال کے اندر انہوں نے توڑ دیا معاہدے کو, تو رسول اللہ نے حملہ کر دیا مکہ پر. اس طریقے سے ان لوگوں نے کیا, عربوں نے, کہ 12 سال پہلے انہوں نے سوئز کے معاہدے کو توڑ دیا, تو انہوں نے حملہ کر دیا, ان کا حق ہے حملہ کرے, وہ تو کیپچر کیپچر سارا کیپچر کر لیا. اس معاملے میں دیکھ جذباتی ہونے سے کوئی فائدہ نہیں, 60 سال سے زیادہ ہو گئے کہ ہم نے ایموشنل لڑائی چھیڑ رکھی ہے ان کے خلاف, ہم کو ریئلسٹ بننا چاہیے ورنہ یہ لڑائی چلتی رہے گی اور قیامت آ جائے گی. ابھی جو ساری لڑائی بن رہی جو لڑ رہے ہیں عرب لوگ وہ ایموشنل لڑائی, ایموشنل, اس کے پیچھے کوئی نہ ریئلٹی ہے نہ کوئی جسٹیفیکیشن ہے, کچھ بھی نہیں. تو میرے نزدیک جو ہے عربوں کو ماننا چاہیے کہ بالفور ورڈکٹ کو نہ مان کر انہوں نے غلطی کی, ایکسیپٹ کرنا چاہیے تھا اس کو. پھر مانا جو انہیں کہ سوئز معاہدے کو ابالش کر کے انہوں نے غلطی کی, انہیں ابالش نہیں کرنا چاہیے تھا ان کو. اور پھر تیسری بات ہے ڈس آرم کریں اپنے سارے جو ان کے جو وہ ہیں ملٹری گروپ ہیں, ڈس آرم کریں, صرف سیز فائر نہیں ڈس آرم کریں, یہ تین کام کریں تو ابھی مسئلہ ختم ہو جاتا ہے. میں خود فلسطین گیا ہوں, اسرائیل گیا ہوں, وہاں کے ٹاپ لوگوں سے ملا ہوں, اور میں کہہ سکتا ہوں میری جو بات چیت ان سے ہوئی اس کی بنیاد پر, اگر یہ تین بات عرب کر لیں ابھی مسئلہ ختم ہو جائے گا.